Now I request Captain Malik Ahmed Nawaz Saab, please come on the dais. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुअज़्ज़ज़ हाज़रीन, मोहतरम शख्सियात, स्कूल एडमिनिस्ट्रेशन, माएँ, बच्चे, अस्सलाम वालेकुम। एक मेरी शर्त आपसे कि शायद आपने देखा नहीं कि मैंने आपके बच्चों की बारी में बहुत तालियां बजाई हैं, शायद आप में से किसी ने नहीं बजाई हैं। तो जब मैं अपनी बात ख़त्म कर लूँ तो मैं ये उम्मीद रखता हूँ कि आप मुझे भी ऐसी ओवेशन देंगे। एक मेरा काम मैं इनके नाम से वाकिफ़ नहीं हूँ, और बच्चे जिस तरह से बोले तो मेरी एक मसला उन्होंने आसान कर दिया है कि सुबह मुझे था कि मैंने यहाँ आना है और कुछ बोलना भी है, कुछ मेरी ख्वाहिश भी थी, कुछ इन्होंने मेहरबानी की तो उन्होंने मुझे ऑनर किया कि बोलने वालों में मेरा नाम शामिल किया और मुझे मौका दिया अपने ख़यालात का इज़हार करने के लिए, ताकि मैं आपके साथ सांझ पैदा कर लूँ सोच की। तो बात यह है मेरी बहनों, बेटियों और बच्चों, मैं उम्र के तकरीबन 70 बरस गुजार चुका हूँ और इस मुल्क में मुख्तलिफ़ जगहों पे मुख्तलिफ़ कामों में और मुख्तलिफ़ समाजों में रहा हूँ। तो मैंने एक नतीजा निकाला ज़िंदगी में, मैं एक छोटी सी ख्वाहिश आपके आगे, छोटी भी और बड़ी भी है। अगर खुदावंद करीम मेरे पे मेहरबान हो और मेरे मरने के बाद अपने हजूर में हाज़िर करके पूछे कि भाई मैं तुम्हें दोबारा दुनिया में भेजना चाहता हूँ, तो वहाँ तुम किस ख्वाहिश के साथ जाओगे? तो मैं अपने रब्बुल इज़्ज़त पैदा करने वाले और इस कायनात के खालिक से यही इंतजा करूँगा कि या रब्बे अज़ीम मुझे एक अच्छा ज़हन देना और उस ज़हन को सही इस्तेमाल करने की तौफ़ीक और अहलियत अता फरमाना। और मेरे नज़दीक सबसे अहम चीज़ तालीम है। मैं भी इसी इलाके का रहने वाला हूँ, शायद मेरा साथ ही गाँव चक बकर शाह, मेरे वालिदैन यहीं के हैं, लेकिन मैंने पढ़ाई बाहर की। कुछ अर्सा यहाँ मैं आता रहा हूँ और आज जो मैं देख रहा हूँ यहाँ पे, तो ये जैसे जैसे मेरी उम्र बढ़ी तो मेरी देरीना ख्वाहिश यही हुई कि इंसानों की हालत और मुआशी हालत यकीनन, लेकिन ज़हनी हालत बदलने की हमें बहुत ज़्यादा ज़रूरत है कि पूरी मुल्की सतह पे इसकी ज़रूरत है और उसका ज़रिया सिर्फ़ और सिर्फ तालीम है। और वो यही है, काश मुझे कोई मौका दे और मैं वो बात भूल गया कि मैं खुदा करीम से ना दौलत मांगूंगा। यहाँ बात हो रही थी एक स्किट के अंदर जो मुझे बहुत पसंद आया। इस स्किट ने मुझे लोकल कल्चर और यहाँ धनी की लैंग्वेज से और सोचो विचार से भी मुझे मुतारफ़ कराया, और शायद मैं कई कल्चर्स का वाकिफ़ हूँ, जानता हूँ, रहता हूँ, लेकिन ये मेरे लिए एक बहुत इल्म वाली बात थी। तो मैं दौलत नहीं मांगूंगा, मैं जायदाद नहीं मांगूंगा, मैं ओहदे नहीं मांगूंगा, मैं मांगूंगा कि खुदावंद करीम मुझे एक तख्लीकी ज़हन देना, और वो उसका ज़रिया सिर्फ़ और सिर्फ तालीम है, और वो स्कूलों से ही मिलती है, इन दरसगाहों से ही मिलती है, और उसकी कोई जगह नहीं है। मेरा इस वक्त जो मेन इंटरेस्ट इन लाइफ है, अब मुझे बड़ी खुशी है कि मैं स्कूलों में जाके बच्चों से बात कर सकूं, उनकी माँओं से बात कर सकूं, और मुझे एक और बड़ी बात पसंद, बारक ओबामा जो कि अमेरिका का मौजूदा सदर है, और मेरे लिए वो एक अजूबा इसलिए है कि काला आदमी अंग्रेज़ों ने 2 बार अपना सदर चुना है, उसमें ज़रूर कोई खूबियाँ होंगी और चीज़ों से हट के। एक काला आदमी और बहुत अच्छा बोलता है और बहुत खूबसूरत बातें करता है। साल की बात है, वो मेरा ख्याल है असम्बली के लिए सेनेट ऑफ द स्टेट ईयर की तकरीर होती है, और इसी हवाले से वो बात कर रहा था। मैं बड़े गौर से सुन रहा था कि इतना बड़ा आदमी जो कि इस वक्त मैं कहूँगा कि दुनिया का मॉनर्क है, और वो क्या बातें कर रहा है। वो कह रहा था टीवी के ऊपर आके कि मैं माँओं से कहता हूँ कि अपने बच्चों को अच्छा पढ़ाओ, मैं माँ को कहता हूँ कि इनके होमवर्क में भी दिलचस्पी लिया करो। तो ये इंतहा थी, एक अमरीकी सदर इस पाए का इंसान इतनी डिटेल में, इतनी बारीकी में जो है वो अहमियत दे रहा है तालीम को। एक मैं आपको अपने तजर्बे से एक बात बताऊँ कि मैं जब इस गांव में था, कुछ चंद दिन मैं चक बकर शाह के प्राइमरी क्लासेस में भी गया, और एक माह मैं यहाँ खानपुर में भी गया। तो जब उस ज़माने का मैं मुकाबला करता हूँ आजकल के सोशल स्ट्रक्चर के साथ, जैसे आप लोगों को यहाँ पे मुझे ऐसे
ایسے روح نظر نہیں آیا کرتے تھے. اس وقت میں 50 کی دہائی کی بات کر رہا ہوں, لوگوں کے معاشی مشکلات بھی تھیں, روزگار کے مواقع بھی نہیں تھے, لوگوں کا اتنا اچھا رہن سہن بھی نہیں تھا. لیکن خدا کا شکر ہے کہ آج مجھے ایک بہت بڑی تبدیلی نظر آئی ہے, اور میں سمجھتا ہوں جہاں حاجی صاحب نے بڑی تعریف کی اسکول کی انتظامیہ کی, یقیناً ان کا ایک بڑا رول ہے اس پورے شو کو پیش کرنے کا اور اس ماحول کو پیش کرنے کا, اور اس ماحول کے اندر کیا کیا تربیت دی ہے ان لوگوں نے آپ کو. تو میری بہنوں, میں سمجھتا ہوں کہ جو یہ سب سے اہم کام ہمارے ملک کے اندر ہے تعلیم دینا, کیونکہ ایک ناخواندہ قوم ہے, ایک تیسری دنیا کا ملک ہے ہمارا, اور ہم نے اس ملک میں اگر میں سمجھتا ہوں اگر صحیح ترقی کرے گا اس کا ذریعہ صرف تعلیم ہے, کیونکہ جب انسان کے ذہن کے اندر تعلیم چلی جائے گی تو یقیناً ایک بہتر چیزوں کی ڈیمانڈ کرے گا, بہتر طریقے سے سوچے گا, بہتر الیکشن میں حصہ لے گا, بہتر لوگوں کا چناؤ کرے گا. اور اس سے ہٹ کے میں جو انسان کی فزیولوجی ہے, اگر یہاں پہ کوئی سائنس کے استاد ہیں, دیکھیں ہمارے میں اور جانوروں میں صرف ایک ہی فرق ہے, اور وہ ہے جب خدا نے ہمیں اشرف المخلوقات کا درجہ دیا تو وہ درجہ یہی تھا کہ باقی تو ہمارے اعزاز جانوروں کی طرح, ہماری ٹانگیں, ہمارا نظام ہاضمہ, خوراک, جو بھی چیز ہے, فرق آتا ہے جہاں پہ ہمیں ایک پرزہ فالتو دیا ہے, بہتر پرزہ دیا, اور وہ ہماری سوچ بچار کا پرزہ, اور وہ دماغ. اور جیسے میں یہ کہتا ہوں آپ لوگ زراعت کرتے ہو, اگر آپ اس اچھا بیج نہیں چنیں گے, آپ اس بیج کے اندر اچھی کھاد نہیں ڈالیں گے, اسپرے نہیں کریں گے, اور اس کی سائنس نہیں جانیں گے پودوں کو پرورش کرنے کی, تو آپ کی فصل کبھی اچھی نہیں ہوگی. تو میں انسانوں کو دور جدید میں موجودہ صدی کے اندر پیچھے کچھ اور رواج تھا, اور میرا ایک یقین ہے انسانی دماغ اور انسان کی نسل ہر دور میں ایک ریلے ریس دوڑ رہی ہوتی ہے. ایک پچھلی نسل تھی جو ہمارے آبا و اجداد تھے, ان کا میں سمجھتا ہوں کہ قدرت نے ایک حد تک دماغ کو پروگرام کیا ہوا تھا. آج کل بات ہو رہی ہے انفارمیشن ٹیکنالوجی کی, چپنگ کی, اور مزید چیزوں کی. ہر دور میں ایک نئی سوچ آتی ہے. آپ دنیا میں ترقی کی شرح دیکھیں, دنیا میں ترقی کی رفتار دیکھیں, یورپ جو ہے وہ کس رفتار سے آگے چلتا جا رہا ہے, اور اس کی بنیادی وجہ وہاں کی یونیورسٹیاں. ہمارے تو تعلیمی ادارے آج قائم ہو رہے ہیں, ان کی 4-5 صدیوں سے یونیورسٹیاں قائم ہیں. کیمبرج, ہارورڈ, آکسفورڈ, ان لوگوں نے بہت کنٹریبیوٹ کیا, اور اس میں بنیادی چیز ہے نصاب, تعلیم, سائنٹیفک ایجوکیشن. یقیناً یا حاجی صاحب نے بات کی, ہم تعلیم حاصل کرتے ہیں روزگار کی خاطر, فوج میں جرنیل بننے کی خاطر, کہیں جج بننے کی خاطر, کہیں تھانے دار بننے کی خاطر, کہیں خدا جانے کیا. میری یہ تمنا کبھی نہیں ہوئی. میری تمنا یہ ہے کہ انسان کس مقصد کی خاطر خدا نے انسان کو تخلیق کی ہے, اس کے دماغ کو بہتر اور بہتر نشو و نما ملے, اور وہ صرف ایک طریقہ ہے, وہ آپ جدید تعلیم حاصل کریں, بچے اسکولوں میں بھیجیں. چاہے آپ کو چاہیے تو حکومت کا کام ہے کہ 100% بچہ اسکول میں جانا چاہیے. اگر 100% بچہ اسکول میں جائے گا, آپ ایک نیا پاکستان دیکھیں گے, آپ اس خطے کا ایک نیا ملک دیکھیں گے, جہاں سے جہالت کا خاتمہ ہوگا, جہاں سے عصبیت کا خاتمہ ہوگا, جہاں سے مذہبی تصادم کا خاتمہ ہوگا, جہاں پہ انسانوں کے تفرقات کا خاتمہ ہوگا, انسان کے اندر ایکویلٹی بڑھ جائے گی, اور ہمارا لا اینڈ آرڈر سچویشن بہتر ہو جائے گی, ہمارے آپس میں بہتر رشتے استوار ہوں گے. تو یہ ساری باتیں میں سمجھتا ہوں, اور وہ تعلیم ہے. شکر ہے خدا کا, آپ بہت ساری مائیں پڑھی ہیں. جس علاقے سے میں آتا ہوں وہاں بہت غربت ہے, لوگوں کے پاس خوراک کے پیسے بھی نہیں ہیں, اور مائیں ان پڑھ ہیں. یہ تو میں سمجھتا ہوں یہاں یہ کو حالات واقعات ایسے پیدا ہوئے, آپ لوگوں کے پاس زیادہ تعلیم ہے, زیادہ پیسہ ہے, اور زیادہ تعلیم دلوانے کی اویئرنیس بھی ہے. تو میرے ساتھیوں, بھائیوں, آپ اس چیز کو بہت اہمیت دو. جو یہاں پہ معزز صاحبان بیٹھے ہیں جو کہ سیاسی پارٹیوں کے پیچھے جاتے ہیں, وہ یہ شرط رکھیں کہ بھائی ہمارے اسکول, آپ ہمارے علاقے کو کتنے اسکول دیں گے, کتنے کالجز دیں گے, کتنی یونیورسٹیاں دیں گے, کتنے بہتر سے بہتر استاد لائیں گے. تو تھینک یو سو مچ آل آف یو. آئی ایم سو گریٹفل اینڈ آنرڈ. تھینک یو سو مچ.